बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहिस समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अज़ीज़ तलबा तालिबात, अल्लाह के फज़ल व करम से आज हम सूरतुल माइदा के 10वें रुकू की आयत नंबर 72 और 73 सीखने और समझने की सआदत हासिल करेंगे। तो आइए पहले इन आयात तय्यबात के रूट वर्ड्स, सोर्स वर्ड्स और मुश्किल अल्फाज के मीनिंग्स सीखने और समझने की सआदत हासिल करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। लक़द यह हर्फ़ तहक़ीक़ है, बेशक। कफ़रा इसका रूट वर्ड कफ़रा मुतअद्दिद बार गुज़र चुका है। काफिर हो गए। अल्लज़ीना ये इसमें मौसूल जमा के लिए, वो जिन्होंने। क़ालू इसका रूट वर्ड क़ाफ वाव लाम कहा। इन्नल्लाह ये कि अल्लाह ताला वल मसीहो हुआ ये ज़मीर वाहिद मुज़क्कर गायब मरफू मुनफ़सिल, वो अल मसीहो मसीह इब्न मरियमा इब्न मरियम। वक़ाला वाव यहाँ हालिया है। क़ाला हालांकि कहा था। अल मसीहो मसीह हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम ने। या बनी इसराईला ए बनी इसराइल। उबुदू इसका रूट वर्ड आइन बा दाल पहले भी गुज़र चुका है। इबादत करो अल्लाह ताला की। रब्बी जो मेरा भी रब, व रब्बकुम और तुम्हारा भी रब। अगर इसको मिलाकर पढ़ेंगे तो वक़ालल मसीहु या बनी इसराइल अब्दुल्लाह रब्बी व रब्बकुम। इन्नहु यकीनन मन युशरिक मन ये इसमें मौसूल जो भी। युशरिक इसका रूट वर्ड शीन रा काफ ये पहले भी गुज़र चुका है। शरीक बनाएगा बिल्लाहि अल्लाह ताला के साथ। फ़क़द हर्रमा फ़क़द हर्रमा तो तहकीक हराम करती है। अल्लाहु अल्लाह ताला ने। अलैहि उस पर। अल जन्नता जन्नत। व मअवाहु और उसका ठिकाना। अन्नार आग। वमा और नहीं। लिज़्ज़ालिमीना इसका रूट वर्ड ज़ालाम मीम ज़ालिमों का। मिन अंसार कोई मददगार। नासिर की जमा अंसार है। इसका रूट वर्ड नून स्वाद रा। लक़द बेशक। कफ़रा काफिर हो गए। अल्लज़ीना वो जिन्होंने। क़ालू कहा। इन्नल्लाह कि अल्लाह ताला। सालिसु तीसरा। सलासतिन तीन से। वमा और नहीं। मिन इलाहिन कोई खुदा। इल्ला मगर। इलाहुन वाहिद एक अल्लाह ताला। व इल और अगर। लम यंतहु लम हर्फ नफ़ी यंतहु इसका रूट वर्ड नून हा या पहले कई बार गुज़र चुका है। इंतहा यंतही इंतहाअन। लम यंतहु बाज ना आए। अम्मा ये अन और माँ का मजमुआ है। अम्मा उससे जो। यक़ूलूना इसका रूट वर्ड काफ वाव लाम वो कह रहे हैं। लयमस्सन्ना
لام تاکید کا ہے، اور یمسنا اس کا روٹ ورڈ میم سین سین، مسا پاسٹ، مسو پریزنٹ اینڈ فیوچر، مسن اور مسیسن سورس ورڈز، چھونا مس کرنا، لیمسنا تو ضرور پہنچے گا، الذین جنہوں نے کفروا کفر کیا، منہم ان میں سے، عذاب علیم دردناک عذاب۔ صدق اللہ العظیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ عزیز طلبہ و طالبات، ابھی ہم نے سورۃ المائدہ کے 10ویں رکوع کی آیات نمبر 72 اور 73 کے روٹ ورڈز، سورس ورڈز اور مشکل الفاظ کے میننگز سیکھنے اور سمجھنے کی سعادت حاصل کی۔ تو آئیے اب انہی آیات طیبات کا پہلے لفظی ترجمہ اور پھر با محاورہ ترجمہ سیکھنے اور سمجھنے کی سعادت حاصل کرتے ہیں۔ تو ابتدا کرتے ہیں لفظی ترجمہ سے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ لقد بے شک، کفرا کافر ہو گئے، الذین وہ جنہوں نے، قالوا کہا، ان اللہ یہ کہ اللہ، ہوا وہ، المسیح ابن مریم مسیح ابن مریم، وقال المسیح حالانکہ کہا تھا مسیح علیہ السلام نے، یا بنی اسرائیل اے بنی اسرائیل، عبدو عبادت کرو۔ اس کا ملا کر اگر پڑھیں گے تو یا بنی اسرائیل عبدو اللہ، عبدو عبادت کرو، اللہ اللہ کی، ربی جو میرا بھی رب، وربکم اور تمہارا بھی رب۔ یہ دوبارہ، قال المسیح یا بنی اسرائیل عبدوا اللہ، وقال حالانکہ کہا تھا، المسیح مسیح علیہ السلام نے، یا بنی اسرائیل اے بنی اسرائیل، عبدو اس کا روپ عبادت کرو، اللہ اللہ کی، ربی جو میرا بھی رب، وربکم اور تمہارا بھی رب، انہو یقیناً، من یشرک جو بھی شریک بنائے گا، باللہ اللہ کے ساتھ، فقد حرم تو حرام کر دی ہے، اللہ اللہ تعالیٰ نے، علیہ اس پر، الجنت جنت، ومأواہ اور اس کا ٹھکانہ، النار آگ، وما اور نہیں، للظالمین ظالموں کا، من انصار کوئی مددگار۔ لقد بے شک، کفرا کافر ہو گئے، الذین وہ جنہوں نے، قالوا کہا، ان اللہ کہ اللہ تعالی، ثالث تیسرا، ثلاثۃ تین سے، وما اور نہیں، من الہ کوئی خدا، الا مگر، الہ واحد ایک اللہ، وَإِن اور اگر، لم ینتہوا باز نہ آئے، اما اس سے جو، یقولون وہ کہہ رہے ہیں، لیمسن تو ضرور پہنچے گا، الذین جنہوں نے، کفروا کفر کیا، منہم ان میں سے، عذاب علیم دردناک عذاب۔ اب اس کا با محاورہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ لقد کفر الذین قالوا ان اللہ والمسیح ابن مریم، بے شک کافر ہو گئے وہ جنہوں نے یہ کہا کہ اللہ مسیح ابن مریم علیہ السلام ہی تو ہے، وقال المسیح یا بنی اسرائیل اعبدوا اللہ ربی وربکم، حالانکہ کہا تھا خود مسیح علیہ السلام نے، اے بنی اسرائیل عبادت کرو اللہ کی جو میرا بھی رب ہے اور تمہارا بھی رب ہے، انہو من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنۃ ومأواہ النار، یقیناً جو بھی شریک بنائے گا اللہ کے ساتھ تو حرام کر دی ہے اللہ تعالیٰ نے اس پر جنت اور اس کا ٹھکانہ
آگ ہے۔ وما للظالمین من انصار، اور نہیں ظالموں کا کوئی مددگار۔ لقد کفر الذین قالوا ان اللہ ثالث ثلاثہ، بے شک کافر ہو گئے وہ جنہوں نے یہ کہا کہ اللہ تیسرا ہے تین خداؤں سے۔ وما من الہ الا الہ واحد، اور نہیں ہے کوئی خدا مگر ایک اللہ۔ وَإِن لَّمْ يَنْتَهُوا عَمَّا يَقُولُونَ لَيَمَسَّنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا مِنْهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ، اور اگر باز نہ آئے اس قول باطل سے جو وہ کہہ رہے ہیں تو ضرور پہنچے گا جنہوں نے کفر کیا ان میں سے دردناک عذاب۔ صدق اللہ العظیم۔